حضور کو اللہ نے بھیجا کہ اللہ کا دین غالب ہو، اللہ کا دین تو غالب ہو گیا، لیکن کچھ لوگوں نے حضور کے دست و بازو بن کر اپنے لیے بڑے اونچے براتب حاصل کر لیے۔ ابو بکر صدیق کا رتبہ کیا ہوگا، کیا میں اور آپ کو تصور کر سکتے ہیں؟ عمر فاروق، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی، ان کے بوجھے براتب دامے دل میں سکنے، حضرت علی رضی اللہ تعالی، لیکن کچھ لوگ تھے بدبخت، وہ محروم رہ گئے۔ ابو جہل محروم رہ گیا، ابو لہب سگا چچا محروم رہ گیا۔ یوں ہی سمجھ لیجئے اب بھی اس دین کو غالب ہونا ہے، ہو کر رہے گا، لیکن میں اور آپ محرومین کی فہرست میں رہنا چاہتے ہیں یا فائزین اور مفلحین؟ اولئک هم المفلحون، فلاح پانے والے تو وہی ہوں گے جو اس کام کے لیے تن من دھن لگانے کا عہد کر لے۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نماز۔